Praises our friends, the gracious, the beneficent, the merciful, the sustainer, the creator. वही जिक्र आपसे दोबारा कहूँगा कि अपनी अपनी अम्मी की रानियों, शहजादियों और अपने अपने अबू की रानियों और हमारी हिमायतियंस, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्यारे बच्चों, आज हम किसी मजहबी मौजू पे बात नहीं करने लगे। मैं आपको एक माशरती, आज हमने एक सबक लेना है, माशरती टॉपिक है। तो एक कहानी सुने, छोटी सी कहानी कि बच्चों, एक दफ़ा जंगल में एक शेर, एक भेड़िया और एक गधा ये इत्तेफाकन इकट्ठे हो गए। अब शेर भी ताकतवर है, भेड़िया भी ताकतवर है और गधा जो है वो बेचारा उन्हें मासूम और कमज़ोर। तो तीनों कहने लगे कि चलो यार, अपनी ज़िंदगी में जो हमसे बड़ी गलती, बड़ा गुनाह हुआ है उसको दोहराते हैं और फिर माफ़ी के तरफदार होंगे। तो शेर चीते से कहने लगा, उससे भेड़िए से कहने लगा कि चलो तुम पहले सुनाओ कि जो ज़िंदगी में तुमसे कोई बड़ा जुल्म हो गया हो, बड़ा गुनाह हो गया हो, तो वो सुनाओ। तो भेड़िया कहने लगा कि भाइयों, बात ये है कि बड़ा शिकार किया, बड़े जानवरों को मारा, कहीं तरस नहीं आया, बस अपनी भूख मिटाने के लिए सब कुछ किया। लेकिन एक दफ़ा मुझे बड़ा तरस आया, मुझसे बड़ा जुल्म हो गया कि मैं भूखा था, तो मैं शिकार की तलाश में था, तो मुझे एक हिरन और उसका एक छोटा बच्चा नज़र आया। तो मैं उनके शिकार की प्लानिंग करने लगा। तो मैंने पीछा किया और हिरन जो था उसको मैंने मार गिराया और उसको खाया, अपनी भूख मिटाई। लेकिन वो जो हिरन का बच्चा था वो हमारे इर्द गिर्द, मैं उसकी माँ को, हिरन को खा रहा था, तो वो इर्द गिर्द घूम रहा था और परेशान था। वो अपनी माँ को छोड़ के नहीं जाना चाह रहा था। तो मैंने उसकी माँ का गोश्त तो खाया, लेकिन बाद में मैंने सोचा कि ये बेचारा इधर उधर फिरता रहेगा, कोई इसको मार देगा, पता नहीं ये इसको खाने को कुछ मिलेगा कि नहीं। तो मुझे उस पर तरस आया, तो मैंने उसको भी मार दिया कि चले ये सारी जंगल से ये फारग हो जाए। तो ये एक मुझसे गुनाह हो गया, गलती हुई, तो मुझे आज भी याद आती है। तो शेर कहने लगा कि भाई कोई बात नहीं, तुम भूखे थे तो भूख मिटाने के लिए तुमने शिकार किया, ये तुमने कोई जुल्म नहीं किया, तुमने कोई गुनाह नहीं किया, और बच्चे का भी अच्छा ही किया तुमने। हो सकता है उसको कोई जानवर खा जाता, वो भूखा मर जाता, तो चलो तुमने उसको मार दिया, तो अब अगली दुनिया में आराम करेगा। ये शेर ने जवाब पेश किया। भेड़िया जो है वो चुप हो गया। तो अब भेड़िया और गधा कहने लगे शेर से कि आप सुनाएं कि आपको कब एहसास हुआ कि ये मुझसे कोई गुनाह हो गया। तो शेर कहने लगा कि एक दफ़ा मैं जंगल में मारा फिर रहा था, मुझे शिकार कोई नहीं मिला। तो मैंने कहा कि अच्छा चलो जंगल से थोड़ा बाहर निकलते हैं, शायद हो सकता है वहाँ से कोई शिकार मिल जाए। तो मैं जंगल से बाहर आ गया। तो बाहर एक खेत में मैंने देखा कि एक किसान का बेटा और उसकी गाय जो थी वो अपनी गाय को चरा रहा था उधर खेतों में। तो मैंने हमला कर दिया, मैंने गाय को जो है वो मार गिराया और उसका गोश्त खाने लगा। लेकिन वो जो लड़का था, किसान का बेटा जिसकी वो गाय थी, वो मुसलसल मुझे डिस्टर्ब कर रहा था, वो बचाने की कोशिश कर रहा था अपनी उस गाय को। तो मुझे गुस्सा आ गया, तो गुस्से में एक हाथ पड़ गया उसका, तो उसका पेट जो है वो चीरा गया, मेरा पंजा उसको पड़ा, तो वो भी बेचारा मर गया। तो अब मुझे ये एहसास होता है कि शायद मैंने ये कोई गुनाह कर दिया है। तो भेड़िया उसका दलाल बन गया। वो कहने लगा कि नहीं बादशाह सलामत, आप तो जंगल के बादशाह हैं, शिकार करना आपका हक है। वो तो लड़का ऐसे ही आपको नाहक तंग कर रहा था, आपका कोई इरादा भी नहीं था उसको मारने का। चलो उसको आपकी वो गलती से वो लग गया पंजा, तो वो मर गया, तो इसमें कोई इतनी परेशानी वाली बात नहीं, कोई बुराई वाली बात। दोनों ताकतवर थे, दोनों ने अपना अपना गुनाह बताया और दोनों ने एक दूसरे को सच्चा साबित कर दिया कि भाई ये तो तुम्हारा हक था। अब दोनों जो ताकतवर थे वो गधे से पूछने लगे कि बताओ तुमने भी कोई जिंदगी में गुनाह किया होगा। तो गधा कहने लगा कि यार सारा दिन मुशक्कत में गुजर जाता है, मेरा मालिक जो है वो तरह तरह से मुझसे काम लेता, तो मुझे तो इतनी नहीं मेरी ज़िंदगी के मैं फिरूं और कोई मुझसे बहुत बड़ा गुनाह सरजद हो जाए। हाँ, एक दफ़ा मैं थका हुआ था,
میرا مالک صبح سے لے کے شام تک میرے اوپر بوجھ رات کے وہ کام کر رہا تھا، تو شام کو مجھے وہ باندھ گیا ایک جگہ، تو ایک چھوٹے بچے آئے تو وہ مجھے سارے بڑا تنگ کرنے لگے، میں تھکا ہوا تھا چونکہ، تو میں نے ان کو باز کرنے کے لیے ایک بچے کو ہلکی سی دلتی مار دی، تو وہ ذرا پھر بچے چلے گئے وہاں سے۔ اب بھیڑیا اور شیر کرنے لگے، وہی تم نے معصوم بچے کو دھلتی مار دی، توبہ توبہ، اتنا بڑا گناہ، اب تو تمہیں اس کی سزا ملنی چاہیے۔ دونوں نے، شیر نے اور بھیڑیا نے، اس کے اوپر گدھے کے اوپر حملہ کیا، اس کو چیر پھاڑ کے مارا۔ کہانی سے کیا سبق نکلا، کیا نتیجہ نکلا؟ کہانی جو ہے یہ ہمارے معاشرے کی عکاسی کرتی ہے بچوں۔ سبق اس کا یہ ہے کہ جو طاقتور ہوتا ہے اور ظالم جو ہوتے ہیں، طاقتور اور ظالم ہمیشہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں۔ طاقتور اور ظالم انہوں نے ایکتا کیا ہوا ہوتا ہے، یہ اکٹھے ہوتے ہیں، یہ اپنے گناہوں کو، اپنی کرپشن کو، اپنی بے ایمانیوں کو چھپاتے ہیں، یہ ایک دوسرے کو تحفظ دیتے ہیں، اور ماڑا آدمی، کمزور آدمی کوئی غلطی چھوٹی موٹی کر بیٹھے تو اس کو یہ چیر پھاڑ دیتے ہیں، اس کو یہ ضرور سزا دیتے ہیں۔ یہی حال ہمارے معاشرے کا ہے، یہی حال پاکستانی سوسائٹی کا ہے کہ جتنے طاقتور طبقے ہیں سب نے آپس میں گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے، وہ ایک گٹھ جوڑ کر کے ہمارے اوپر حکمرانی بھی کر رہے ہیں، اور جو غریب عوام ہے اس کی چیر پھاڑ بھی کر رہے ہیں۔ وہ بڑے بڑے گناہ کر کے بھی ایک دوسرے کو سپورٹ کر کے بچ جاتے ہیں، اور چھوٹا آدمی، کمزور آدمی چھوٹی سی غلطی بھی کر لے تو اس کی بچت نہیں ہوتی، وہ بیچارہ سزائیں وہ کرتا ہے۔ وہ طاقتور طبقے، چاہے اس ملک کا سرمایہ دار ہو، چاہے اس ملک کا صنعت کار ہو، وہ اپنی صنعتیں لگا کے، اپنی فیکٹریاں لگا کے مزدور کے حق کو مارتا ہے، وہ آپس میں ان کا گٹھ جوڑ ہے، اور مزدور کی وہ استحصال کرتے رہتے ہیں۔ اس ملک کا طاقتور طبقہ، چاہے اس ملک کا بیوروکریٹس ہو، سارے بڑے بڑے افسروں نے آپس میں اوپر ایکتا کیا ہوا ہے، اور نیچے عوام کا کچومر نکال رہے ہیں۔ اس ملک کا طاقتور طبقہ، چاہے عدلیہ ہو، چاہے ہماری انتظامیہ ہو، چاہے ہمارے پولیس کے شاہ جوان ہو، شی جوان ہو، جن کی غیرت اور جن کی طاقت اس وقت عروج پہ ہوتی ہے جب ان کے سامنے کوئی غریب آدمی ہوتا ہے، اس کی عزت نفس کو، اس کو ذلیل کر کے، اس کی دیواریں پھلانگ کے، اس کو ہتھ کڑیاں لگا کے لے آئیں گے۔ اور میں نے یہ منظر بھی دیکھا ہے کہ پولیس والوں نے ٹیچروں کو ہتھ کڑیاں لگائی اور اپنے قدموں میں بٹھایا ہوا ہے، اور یہی شی جوان، یہی ہمارے طاقتور طبقہ جو ہے، طاقتور جو فورس ہے، جب یہ کسی امیر اور طاقتور کے سامنے جاتی ہے تو خود اس کی جوتیوں میں بیٹھ جاتی ہے۔ یہ سب نے ایکتا کیا ہوا ہے، ذلیل کس کو کرنا ہے؟ ملک کے کمزور طبقے کو، اور اوپر جو ایجنٹ کلاس بیٹھی ہوئی ہے، امیر طبقہ ہے، طاقتور طبقہ، وہ موج کر رہا ہے، اور اس ملک پر نوچ نوچ کے کھا رہا ہے۔ اور قصور کس کا نکال رہا ہے؟ اس غریب عوام کا جو بیچارہ معصوم گدھے کی طرح کام کرتا ہے۔ وہ کسی کو چھوٹی سی دلتی مار بیٹھے تو اس کو چیر پھاڑ دیتے ہیں کہ تمہارا گناہ قابل معافی نہیں، اور خود اس ملک کی عوام کو انہوں نے ذلیل ترین پوزیشن پہ پہنچا دیا، خود اس ملک کی کرپشن کر کے اس ملک کو کنگال کر دیا۔ میرے بابا کا پاکستان، میرے بابا قائد اعظم کا پاکستان اب جو ہے یہ کٹا پھٹا پڑا ہوا ہے، لیکن یہ اوپر والا جو طاقتور اور مقتدر طبقہ ہے، حکمران طبقہ ہے، انہوں نے سب نے آپس میں گٹھ جوڑ کیا ہوا ہے۔ کیا تک بنتا ہے کہ ایک آدمی کے پاس 2 لاکھ ایکڑ زمین ہے، لاکھ ایکڑ زمین ہے، وہ اپنے مزاروں کو کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں، وہ بیچارہ مشکل سے زندگی کی ڈور کو چلا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جتنے بھی، چاہے اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے بیوروکریسی ہو، چاہے سرمایہ دار ہو، چاہے جگیردار ہو، ان سب کا ایکتا ہے، یہ طاقتور طبقہ ہے، اور انہوں نے ملک کے غریب عوام کو اس پوزیشن پہ پہنچا دیا کہ ان کی زندگی جو ہے وہ زندگی نہیں رہی، شرمندگی بن گئی۔ تو یہ ایک اصول بن گیا ہے بچوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے، ہمیں ظلم سے، زیادتی سے، کرپشن سے بچائے، اور یہ جو طاقتور طبقہ ہے یہ آپس میں ایک دوسرے کو جب سپورٹ کرتے ہیں تو بعد میں کھلکھلاتے ہیں، ہنستے ہیں کہ دیکھا آپ نے کیسے لوگوں کو بے وقوف بنایا ہوگا۔ اور ہماری جو مڈل کلاس ہے یا لوور کلاس ہے یہ کبھی ایک نہیں ہو سکتی، اس لیے نہیں ایک ہو سکتی کہ انہوں نے حالات ہی ایسے پیدا کر دیے ہیں کہ بیچارہ روٹی روزی کے چکر میں متحد ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ایک متحد ہو کے لوگوں کے سامنے آ جائے۔ بات کہیں سے کہیں نکل گئی۔ بہرحال اس کہانی سے سبق بچوں یہی نکلتا ہے، آپ کسی بھی تاریخ کے حصے کو کنگال کے دیکھ لینا، اس کے جو طاقتور لوگ ہوں گے اور مقتدر لوگ ہوں گے وہ اکٹھے ہوں گے، اور وہ مل جل کے ایکتا کر کے یکجہتی کے ساتھ کمزور طبقے کو دبائے رکھتے ہیں تاکہ ان کا جو اقتدار ہے وہ ہمیشہ قائم رہے۔
اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم کرے.